अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक आप सबको अपनी ख़ास रहमतों की छाँव में रखे और आप सब के घरों में खुशहाली और सुकून का दौर दौरा हो। आमीन सुम्मा आमीन। आज हम सूरह अनाम आयत नंबर 31 का तर्जुमा और मुख्तसर तफसीर देखेंगे। तो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द ख़सिरल्लज़ीना कज़्ज़बू बिलिक़ाइल्लाहि हत्ता इज़ा जाअतहुमुस्साअतु बग़ततन क़ालू या हसरतना अला मा फ़र्रतना फ़ीहा वहुम यहमिलूना औज़ारहुम अला ज़ुहूरिहिम अला साअ मा यज़िरून। वर्ड टू वर्ड तर्जुमा। क़द तहक़ीक़, ख़सिरल्लज़ीना घाटे में पड़े वो लोग जिन्होंने कज़्ज़बू झुटलाया बिलिक़ाइल्लाहि अल्लाह से मिलना, हत्ता यहाँ तक के इज़ा जब जाअतहुम आ पहुँची उन पर अस्सातु क़यामत बग़दतन अचानक, क़ालू वो कहने लगे या हसरतना हाय हम पर अफसोस, अला पर मा फ़र्रतना जो हमने कोताही की, फ़ीहा उसमें, वहुम और वो, यहमिलूना उठाए होंगे, औज़ारहुम अपने बोझ, अला पर, ज़ुहूरिहिम अपनी पीठों, अला आगाह रहो, साअ बुरा, मा यज़िरून जो वो उठाएंगे। लफ्ज़ी तर्जुमा देखने के बाद अब मुहावरा तर्जुमा। यकीनन खसारे में रहे वो लोग जिन्होंने अल्लाह की मुलाकात को झुटलाया, यहाँ तक कि जब इनके पास क़यामत आ पहुँचेगी कहेंगे हाय हमारा अफसोस उस पर जो हमने उसमें कोताही की, और वो अपने बोझ अपनी पुश्तों पर उठाएंगे। सुन लो बुरा है जो वो बोझ उठाएंगे। पिछले आयात में भी हमने आपको ये बात बताई कि अल्लाह की मुलाकात की तकज़ीब करने वाले, झुटलाने वाले जिस खसारे और नामुरादी से दोचार होंगे, अपनी कोताहियों पर जिस तरह नादिम होंगे और बुरे अमाल का जो बोझ अपने ऊपर लादे हुए होंगे, इस आयत में उसी का नक्शा खींचा गया है। फ़र्रतना फ़ीहा में ज़मीर अस्साअ की तरफ जो है वो इशारा किया जा रहा है, यानी क़यामत की तैयारी और तस्दीक के मामले में जो कोताही हमसे हुई उस कोताही ने हमें सरासर घाटे में डाल दिया, और हमने अपनी ज़िंदगी में बुराइयों और कुफ्र और शिर्क का इर्तिकाब करके जो कोताहियाँ की हैं उसका मतलब है कि हमने ईमान के बदले कुफ्र ख़रीदा। ये हसरत हो रही होगी क़यामत के दिन। ये जो कहा जा रहा है ना वो अपनी पीठों पर बोझ लादे हुए होंगे, तो ये महज ख़याली तसव्वुराती बोझ नहीं होगा, बल्कि ये बोझ बाकायदा हकीकत बनाकर किसी जानवर की शक्ल में गुनाहगारों की पुश्तों पर लाद दिया जाएगा, जैसा कि सही हदीस में भी इस बात का जिक्र आया है। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने उन लोगों के खसारे का हाल बयान किया है जो अल्लाह के हुजूर जवाबदेह होने और मरने के बाद दोबारा उठाए जाने के इनकारी हैं। इससे बढ़कर खसारा और घाटे की बात और क्या हो सकती है, और वो इसी हाल में रहेंगे यहाँ तक कि जब अचानक मौत उन्हें आ दबोचेगी तो बुलंद आवाज़ से अपनी हसरत और नदामत का ऐलान करेंगे, अफसोस सद अफसोस हम दुनियावी ज़िंदगी में गफलत से काम लेते रहे, जिसकी वजह से आज इस अजाब में मुब्तला हुए। और इस पर मज़ीद ये होगा कि वो अपने गुनाहों को अपनी ही कमर यानी पुश्त पर ढो रहे होंगे। उलमाए तफसीर ने लिखा है कि बहुत मुमकिन है कि अल्लाह ताला इनके गुनाहों को एक बदशक्ल इंसान की सूरत दे दें, किसी जानवर की सूरत दे दें,
جسے کافر میدان محشر میں اپنی پیٹھ پر ڈھوئے پھرے گا، جیسا کہ بعض روایتوں میں ہے۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ ایک فرضی تمثیل ہو جس کے ذریعے روز قیامت کافروں اور مشرکوں کا حال بتانا مقصود ہو۔ یہاں پر قیامت کے لیے لفظ ساعہ یا ساعت کا استعمال کیا گیا ہے، تو قیامت کے کئی نام ہیں، اس میں سے ایک الساعت بھی ہے، یعنی وقت مقرر اور متعین پر آنے والی۔ بغتتاً سے مراد یہ ہے کہ وہ مقدر ہے، مگر دنیا والوں کو اس کا صحیح علم نہیں ہے کہ وہ کب آئے گی، وہ اچانک غیر متوقع طور پر آ جائے گی۔ آیت کا مقصد یہ ہے کہ یہ مکے والے جو خدا سے نہیں ڈرتے، جنہیں یوم حساب کا کوئی خوف نہیں ہے، بے دھڑک اور بلا تامل نافرمانیوں میں مبتلا ہیں، مصروف ہیں، یہ اس وقت کیا جواب دیں گے جب قیامت اچانک آ کر ان کی مسرتوں کا خاتمہ کر دے گی، اور یہ دیکھتے ہی دیکھتے رہ جائیں گے۔ گناہوں پر پیٹھ کے لادنے کا مطلب یہ ہے کہ گناہ کا یا پیٹھوں پر گناہ لادنے کا مقصد یہ ہے کہ گناہ کا بوجھ نتائج کی شکل میں یہ بھی بھگت رہے ہوں گے یا محسوس کر رہے ہوں گے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس وقت اللہ پاک اعمال کو کوئی جسمانی شکل دے دے۔ اس دن ان غلط اعمال کرنے والوں کو اچانک قیامت کے آ جانے کے بعد احساس ہوگا، ندامت ہوگی، خجالت ہوگی، اور وہ پچھتاوا کریں گے اپنی بدعمالیوں پر، اور ممکن ہے الدار الآخرہ یہ اپنے گناہوں کے بوجھ سے لدے ہوئے ہوں اور اپنی بد کرداریاں اپنے اوپر اٹھائے ہوئے ہوں۔ کیا برا بوجھ ہے۔ ابو مرزوق رحم اللہ فرماتے ہیں، کافر یا فاجر جب اپنی قبر سے اٹھے گا، اسی وقت اس کے سامنے ایک شخص آئے گا جو نہایت بھیانک، خوفناک اور بدصورت ہوگا۔ اس کے جسم سے تعفن والی سڑاند کی سخت بدبو آ رہی ہوگی۔ وہ اس کے پاس جب پہنچے گا، یہ دہشت اور وحشت سے گھبرا کر اس سے پوچھے گا، تو کون ہے؟ وہ کہے گا، خواب، کیا تو مجھے پہچانتا نہیں؟ یہ جواب دے گا، ہرگز نہیں، صرف اتنا جانتا ہوں کہ تو نہایت بدصورت، کری منظر اور تیز بدبو والا ہے، تجھ سے زیادہ بدصورت کوئی بھی نہیں ہوگا۔ وہ کہے گا، سن، میں تیرا خبیث عمل ہوں جسے تو دنیا میں مزے لے لے کر کرتا رہا۔ سن، تو دنیا میں مجھ پر سوار رہا، اب کمر جھکا، میں تجھ پر سوار ہو جاؤں گا۔ چنانچہ وہ اس پر سوار ہو جائے گا۔ یہی مطلب ہے اس آیت کا کہ وہ لوگ اپنے بد اعمال کو اپنی پیٹھوں پر لادے ہوئے ہوں گے۔ حضرت صدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو بھی ظالم شخص قبر میں جاتا ہے، اس کی لاش کے قبر میں پہنچتے ہی ایک شخص اس کے پاس جاتا ہے، سخت بدبو، سخت بدصورت، سخت میلا، قابل نفرت لباس۔ یہ اسے دیکھتے ہی کہتا ہے کہ تو بڑا ہی بدصورت ہے، بدبودار ہے، اور وہ کہتا ہے جو کہ بدبودار ہوتا ہے، تیرے اعمال ایسے ہی گندے تھے، تیرا لباس نہایت متعفن ہے، اور کہتا ہے کہ تیرے اعمال ایسے ہی قابل نفرت تھے۔ وہ کہتا ہے، اچھا بتا تو صحیح، اے منحوس تو ہے کون؟ یہ کہتا ہے، تیرے عمل کا مجسمہ۔ اب یہ اس کے ساتھ ہی رہتا ہے، اور اس کے لیے عذابوں کے ساتھ ساتھ ایک اور عذاب تیار ہو جاتا ہے۔ جب قیامت کے دن یہ اپنی قبر سے چلے گا تو یہ کہے گا، ٹھہر جاؤ، دنیا میں تو نے میری سواری کر لی ہے، اب میں تیری سواری لوں گا۔ چنانچہ وہ اس وقت اس پر سوار ہو جاتا ہے اور اسے مارتا پیٹتا، ذلت کے ساتھ، جانوروں کی طرح ہنکاتا ہوا جہنم میں پہنچا دیتا ہے۔ اس آیت کے یہی معنی ہیں۔ دنیا کی زندگانی وقتی ہے، چند روزہ ہے، اور تم کھیل تماشا اسے سمجھ رہے ہو، اور آنکھ بند ہوئی اور خواب ختم ہو جائے گا۔ البتہ اللہ سے ڈرنے والے لوگوں کے لیے آخرت کی زندگانی بڑی چیز ہے اور بہت ہی بہتر چیز ہے۔ تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم عقل سے کام نہیں لیتے اور اس زندگی میں آخرت کے لیے کوئی حصہ بچا کر نہیں رکھتے؟ اگر انہوں نے بچایا تو کیا بچایا؟ بدعمالیاں، اس کا بوجھ، اللہ کی ناراضگی، اور پھر جہنم۔ استغفر اللہ۔